ناول के 6 ये क्या बकवास है नवाज वो बुरा है। नवाज साहब ने रब खींच लिया। अब्बा जी को किसी सियासी आदमी से इसकी बदमज़ी हो गई थी तो बस इसी वजह से वो काफ़ी शर्मिंदा थे, यहाँ तक कि वजाहत ही नहीं दे पा रहे थे। नवाज मेरी इज्जत तो टके की कर दी तुमने। तैमूर साहब के खूंखाड़ने पर वो कुछ ना कह सका। फौरन से बाहर निकलो और छुटवाओ इसका ही बेकार काम। जी अब्बा जी, उसने कहा तो खटाक से फ़ोन बंद कर दिया। उन्होंने पहले बीवी के भागने की बदनामी उनके माथे पर थी और अब बेटा चांद चढ़ा रहा था। वो गुस्से से आग बबूला होते घर के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हुए। पुलिस ले गई शामिर को। राबी ने दिल पर हाथ रखा। हाँ ले गई, और ये तुम्हारी तरबियत है तो अब ड्रामा क्यों नचा रही हो? इन्हें बस वो बेचारी ही मिलती थी अपनी अली झली उतारने को। नाश्ता लगा दूँ आपके लिए? उसने पूछा। जहर भी डाल देना। वो भड़क कर कहते कमरे में चली गई। तैमूर साहब के ऑर्डर्स थे कि जल्द अज जल्द शामिर को बाहर निकलवाया जाए, तभी ना चाहते हुए भी नवाज साहब को उससे निकालना था। वर्दा और रैन भी खामोश थीं। वो तैयार होकर नीचे आए और खामोशी से नाश्ता किया गया और फिर वो वहाँ से चले गए। उन्होंने अपने एक वकील दोस्त को फ़ोन किया और बेटे की गिरफ्तारी का बताया, जबकि दूसरी तरफ शामिर का वकील बैठा इंस्पेक्टर से जरा कर रहा था, जबकि वो खुद इधर उधर देख रहा था। अंदाज काफ़ी लापरवाह था, जैसे फ़र्क ना पड़ा हो। देखें, आप सहाफ़त को तो ख़त्म नहीं कर सकते। सहाफ़ी कम्युनिटी तनकीद के लिए ही है, और अगर आप शाह न्यूज़ के चेयरमैन को इस तरह गिरफ्तार करने का इरादा रखे हुए हैं तो अगली न्यूज़ भी बन सकती है। तो ये ज़्यादा बड़ा स्कैंडल होगा और फिर शायद मोहसिन रज़ा पर लगने वाले इल्ज़ामात बेबुनियाद ना लगें। वकील ने कहा तो इंस्पेक्टर ने शामिर की तरफ देखा और कुछ तवक्कुफ़ लेता हुआ इंतज़ार का कहता वहाँ से उठकर चला गया। उसने सारी कहानी मोहसिन रज़ा के सेक्रेटरी को सुनाई। सर कह रहे हैं इसको रात रोक कर छोड़ दो, लेकिन अगली न्यूज़ ना बने, वार्निंग दे देना। वही बात एसएचओ ने लोगों के आगे रखी। बात सुन मेरी शामिर, तुम ना बोलो। वकील ने कहा लेकिन उसे कोई रोक सकता था भला? रात तो मुझे यहाँ कोई नहीं रोक सकता। और उस गाली को बता कि शामिर तुझ पर अगला ऐसा स्कैंडल बनाएगा, तू सालों साल जेल से बाहर नहीं निकल सकेगा। शामिर चिल्ला उठा। जबकि खान ने उसको रोकना चाहा, वो वकील भी रोक रहा था। आप जानते हैं इस वक्त किससे बात कर रहे हैं? एसएचओ ने घूर कर बोला। किससे कर रहा हूँ? हाँ कौन है तू? बता कौन है? शामिर। अचानक जावियर की आवाज़ रुक गई। शामिर ने मुड़कर देखा, उसका हुलिया अब भी वैसा ही था। बेहगम शर्ट के बटन खुले थे, पानी की बोतल टेबल पर रखी थी। इसका चौड़ा सीना वाज़ेह दिख रहा था और निडर तो वहाँ हमेशा से था। जावियार को देखकर वो खामोश हुआ। एफआईए ऑफिसर जावियार हसन। इसने अपना कार्ड दिखाया तो वो एसएचओ खड़ा हो गया। कैसे हैं सर आप? आपके लिए कुछ चाय पानी? नहीं चाय पानी नहीं। इस केस की रिपोर्ट्स दिखाएं मुझे, और इन्हें किस लिए अरेस्ट किया है आपने? वो फाइल उठाकर देखता बोला, जबकि साथ ये भी पूछा एफआईआर तो नहीं कटी? नहीं सर एफआईआर नहीं काटी। इस केस में बेल मुमकिन है, तो बेल क्यों नहीं ग्रांट हो रही? वो घूर कर बोला। सर हो जाएगी, आप फिक्र ना करें। वो एसएचओ मुस्कुराया तो वो सर हिला गया। पेपर्स पर साइन कराया और शामिर की बेल हो गई। बाकी आगे वो केस खुद ही देख लेता। वो बाहर निकले तो शामिर ने बालों में हाथ फेरा और गाड़ी में सवार हुआ। जावियार ने अलबत्ता इसे घूर कर देखा। क्या है अब? जान लेगा? मैंने कहा था मैं तुझे बचाने नहीं आऊंगा। तुझे क्या जरूरत थी इससे पंगा लेने की? इसका जवाब भी मेरा चैनल ही देगा। वो शाने उचका गया। शामिर वो सियासी बंदा है। शट अप यार, मुझे डराने की जरूरत नहीं है। मैं वो साफत चला रहा हूँ जो वहां से घुसेगी और कहाँ से निकलेगी ये बस निकलने वाला ही बता सकता है। तो मुझे डराने धमकाने की जरूरत नहीं है। एनीवेज थैंक्स। लाना था इस बात पर। जावियार नफी में सर हिलाता हटा और ग्लासेस चेहरे पर सजा लिए। वो ड्यूटी पर से उठकर आया था जब इसे शामिर की गिरफ्तारी की खबर मिली। लोगों की गाड़ियां अपनी राह पर निकल गई। नवाज साहब जबकि अभी अपने वकील से ही बात कर रहे थे कि शामिर घर लौट आया। वर्दा और हुरैन उसकी सिम बढ़ी। वो दोनों को ही परेशान देखकर मुस्कुराया और उन्हें तसल्ली दी कि इसे कुछ नहीं हुआ। राबिया ने इसका हाल अहवाल पूछा तो उसने जवाब देना जरूर नहीं समझा, और फिर वो उन लोगों को कहकर वो आराम करना चाहते अपने पोर्शन में चला गया। हुरैन अपने बाप को फ़ोन करके बता दो आ गया है शामिर घर। राबिया ने कहा तो हुरैन ने नवाज को फ़ोन किया। नवाज का खून ही खोल गया। वो वकील से माजरत करके उठा और घर लौट आया। क्या ड्रामेबाजी लगाई हुई है इसने? नाक कटवा दी। सारी सोसाइटी रोक रोक कर पूछ रही है। लोगों के बच्चे नाम रोशन करते हैं तो लोग रोक रोक कर पूछते हैं कि आपका बेटा अफसर लग गया, आपका बेटा डॉक्टर बन गया। मुझे यहाँ लोग रोक कर पूछ रहे हैं कि आपका बेटा जेल क्यों गया। डूब कर मर जाए, ऐसी औलाद पैदा होने से बेहतर था मर जाता ये, वरना उस भगेड़ू के साथ ही दफन हो जाता। वो तकिए को खुद में भींचे तो जाहिर सोने में मसरूफ था, लेकिन उसके कान ये सुन रहे थे और इसी के पोर्शन में आकर चीखे थे और फिर वहां से चले गए। शामी ने आंखें खोल ली। नींद खाक आनी थी अब। उसने ऊपर लगे फानूस को देखा जो बहुत कीमती था और पूरे आबोताब से चमक कर अपनी रोशनी को इर्द गिर्द फैला रहा था। उसने साइड टेबल पर से एक भारी पेपर वेट उठाया और खींच कर फानूस पर मारा। एकदम कांच का फानूस कई टुकड़ों में तकसीम हो गया, और जैसे ही उसने पेपर वेट उस फानूस पर मारा था वैसे ही वो करवट मोड़ गया। कांच की किरचियां हर सिमत फैल गईं। इसकी कमर पर गिनी थी, इनमें से कुछ उसकी कमर में खुब भी गई थी। वो अब भी तकिए पर सर रखे सामने दीवार को घूर रहा था। खान दौड़कर उसके कमरे में आया। सर ये। उसने आंखों को मामूली से हरकत दी और फिर एकदम उठा। खुद को
جھاڑا، کئی کرچیاں چھوٹی چھوٹی اس کے ہاتھوں میں چبھی تھیں اور وہ واش روم میں ویسے ہی گھس گیا۔ خان نے اس کے بستر کے سم دیکھا، وہ نواز صاحب کے الفاظ سن چکا تھا۔ وہ افسوس ہی کر سکتا تھا اس انسان پر۔ تیمور صاحب نے سخت برہمی سے میں نواز کی طرف دیکھا۔ ابا جی بتائیں میں کیا کر سکتا ہوں، اتنی نافرمان اولاد ہے۔ وہ بولے تو وہ سر جھٹک گئے۔ خود کو دیکھا تھا تم نے کبھی جوانی میں، اپنے ہی کرم بھگت رہے ہو۔ وہ بولے تو نواز لب بھیج گیا۔ یہ ایسا چاند چڑھائے گا تو ہمیشہ یاد رکھو گے، خاک میں ملائے گا تمہاری عزت، جس طرح تم نے مجھے اس بگیڑو عورت کے ہاتھوں ذلیل کیا تھا۔ وہ بولتے جا رہے تھے، نواز صاحب بھی ضبط سے سن رہے تھے۔ میرے بچوں کو کوئی قصور تھا بھلا؟ کوئی تھا قصور؟ ان کی خوشیاں کرکلی کر دیں۔ وہ بولے تو بختیار نے باپ کا ہاتھ پکڑا۔ ابا جی ہو جائے گا سب ٹھیک، آپ فکر مند نہ ہو، خاک ہو جائے گا، باہر نکلو تو لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کے پوتے کو پولیس کیوں لے کر گئی؟ کیا کہوں؟ کچھ پتا ہوگا تو کچھ کہوں گا۔ وہ سخت برہم تھے تبھی بول رہے تھے۔ دھن دروازے کے پاس کھڑی ہے، سب سن رہی تھی، اس کی آنکھ میں شامیر کا عکس تھا۔ وہ جیل گیا تھا اور واپس بھی آ گیا تھا۔ سب بیٹھے اس کی برائی کر رہے تھے۔ نواز صاحب نے یہاں تک کہ یہ بھی کہہ دیا کہ مر ہی جاتا۔ وہ سوچ میں پڑ گئی، کوئی اتنا قابل نفرت کیسے ہو سکتا ہے؟ کہ ہر انسان اس سے نفرت کرے، لیکن وہ اتنا ہی خطرناک تھا۔ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آئی تھی۔ وہ اندر جاتی کہ اسفند اچانک ہی آ گیا۔ کیسی ہو میری پری؟ وہ پوچھنے لگا۔ اس نے ارد گرد دیکھا، کوئی نہیں تھا۔ وہ گہرا سانس بھر گئی۔ میں ٹھیک ہوں، لیکن آپ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئیں گے۔ وہ آنکھیں پھیلاتی چھوٹی سی ناک سکیڑ کر بولی۔ وہ کھل کر ہنسا۔ کیسے باز آ جاؤں؟ میری زندگی کا سب سے بڑا تحفہ اللہ مجھے دینے جا رہا ہے۔ بھلا بتاؤ کچھ باقی پیچھے رہ گیا؟ اس پر میں جتنا چوڑا ہوں کم ہے۔ وہ مزے سے بولا۔ دھن کھلکھلا دی، جبکہ اسفند دل پر ہاتھ رکھ گیا۔ اس کی مسکراہٹ ہی خوبصورت تھی۔ تم جانتی ہو دھن، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں۔ میں تم سے محبت کیوں کرتا ہوں؟ اور اس کا ہاتھ تھم گیا۔ دھن ذرا گھبرا گئی۔ کیونکہ تم بہت پیور ہو، بہت صاف ستھری، تمہارا دل بہت صاف ہے، تمہارا کردار، تمہارا عکس، تم بہت صاف ہو۔ میں تمہارے حسن سے زیادہ تمہارے عکس سے محبت کرتا ہوں۔ اسفند نے اسے دل سے دیکھا، جبکہ اس کی محبت کے اظہار پر وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی اور گال گلابی سے ہو گئے۔ لیکن تم اتنی ہی حسین ہو کہ تمہیں ہزار بار یک طرفہ چاہا جا سکتا ہے۔ تمہیں کھونے والوں پر واجب ہے کہ وہ تاعمر افسوس کرے۔ تم غالباً نہیں، حقیقتاً خوبصورت ہو۔ وہ محبت سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ واہ! اچانک کسی کی تالی کی آواز پر وہ دونوں چونکے اور دھن نے اسفند کے ہاتھ سے جلدی سے ہاتھ کھینچا۔ تو یہ سب ہو رہا ہے یہاں؟ بات سنو میری، تم دونوں نے یہاں الگ بے حیائی مچائی ہوئی ہے۔ بھابھی، اسفند نے روکنا چاہا۔ رکو تم دونوں، بتاتی ہوں ابا جی کو۔ وہ آنکھیں نکال کر کہتی پلٹی۔ دھن کے چھکے چھوٹ گئے۔ بھابھی رکے، میں صرف، کیا تم صرف، ارے بھائی جوان جہان لڑکی ہے اس گھر میں، جو اتنی معصوم ہے، اس چلاک کی طرح نہیں ہے، وہ بھی ہے اس گھر میں۔ تم لوگوں نے الگ الگ لگائی ہوئی ہے فحش دونوں۔ بھابھی، اسفند غصے سے بھڑکا کہ نیلم ایک لمحے کے لیے چپ ہوئی۔ آپ کس طرح بات کر سکتی ہیں دھن کے بارے میں؟ آپ جانتی ہیں اس کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، پھر بھی آپ جو آپ کا دل کرتا ہے وہ کہتی رہتی۔ ہونے والی بیوی ہے میری، جو میں چاہوں میں کروں۔ اسفند جیسے آنکھوں میں آ گیا۔ میں بھائی کو لگاؤں شکایت، آپ امی کے ساتھ کیسا رویہ رکھتی ہیں؟ اس نے گھور کر دیکھا۔ تمیز سے رہو اسفند، آپ بھی رہیں، ورنہ دادا جان کو میں آپ کی شکایت لگا دوں گا۔ وہ کہتے ہوئے وہاں سے چلا گیا، جبکہ نیلم لب بھیج گئی۔ اس نے دھن کو گھور کر دیکھا۔ دھن نیمچنی کہیں کی، وہ بھڑک کر کہتی چلی گئی۔ دھن کا کافی شرمندہ ہوئی تھی البتہ۔ جی ابا جان، مہرین کے پاس باپ کا فون کیا آیا؟ وہ ایسے احترام سے بیٹھ گئی جیسے وہ اس کے سامنے ہو۔ وہ ابھی آفس سے آیا تھا، شامیر کے پاس جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ حیا بھی کھانا کھا رہی تھی اور دونوں ہی ماں کو دیکھ رہے تھے۔ ابا جی، آپ کا بچہ ہے، اس بات کی کیا بات ہے؟ جیسے آپ کہیں۔ زاویار نے لقمہ پلیٹ میں واپس رکھا۔ یہ بڈھا رکتا ہی نہیں، اس عمر کے لوگ تو بہت جلد مر جاتے ہیں۔ یہ بڈھا سانپ کی طرح سینوں پر بیٹھ گیا۔ زاویار غصے سے بولا۔ بھائی! حیا ہنسی روک گئی اور مڑ کر دیکھا، لیکن ماں ابھی بات کر رہی تھی۔ میرے پیچھے تو ہاتھ دھو کر پڑ گئے ہیں تیمور صاحب۔ وہ سر جھٹک کر کھانے لگا۔ ماں نے فون بند کیا تو دونوں بہن بھائی انجان بن گئے۔ تمہاری یونیورسٹی کیسے جا رہی ہے؟ زاویار نے حیا سے پوچھا۔ جی اچھی جا رہی ہے بھائی، بس فائنلز ہونے والے ہیں، بولی تو مہرین نے بیٹے کی پلیٹ میں سالن ڈالا۔ زاویار کو سالن میں بوٹیوں کی تعداد سے اندازہ ہو گیا کہ اسے اس سے کام ہے۔ میں سوچ رہی ہوں حیا کی بھی شادی کا سوچ لیں، بس اب یہ اپنے ایگزام سے فارغ ہو جائے۔ مہرین بولی تو حیا نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ زاویار نے ایک نگاہ اسے دیکھا اور پھر ماں کو دیکھا۔ امی ابھی چھوٹی ہے، اپنا فیوچر بنائے، اس کے بعد دیکھیں گے۔ کیا فیوچر بنانا ہے اس نے؟ شوہر کے گھر جا کر کون سا نوکری کرنی ہے اس نے؟ مہرین نے خود بھی سالن نکالا اور بیٹھ گئی۔ امی اگر آپ بھی پڑھی لکھی ہوتی تو آپ کو نانا جان سے کبھی مانگنا نہ پڑتا۔ فرق صرف سوچ کا ہے کہ ہمارے ہاں بس یہی سمجھا جاتا ہے کہ لڑکی شوہر کے کندھوں پر بیٹھ جائے۔ کیوں؟ خود کمائے، آنکھ ہاتھ پاؤں دماغ سب ہوتا ہے اس کے پاس۔ زاویار بولا، لیکن نارملی کھا بھی رہا تھا۔ زاویار، ہمارے معاشرے میں عورت کا اقتدام اپنے شوہر کے پاس پردہ داری سے ہی ہوتا ہے، تو امی کمائی کرنے والی عورت بے حیا ہے؟
وہ سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ میں نے یہ نہیں کہا، لیکن ہمارے خاندان میں کیا خاندان؟ وہ خاندان جہاں مرد اور عورتیں ایک آدمی کے اشاروں پر ہیں۔ پلیز امی اپنے خاندان کی مثالیں نہ دیں۔ زاویار بہت بدتمیز ہو گئے ہو۔ وہ بھڑکی، وہ چپ ہو گیا۔ بہن کی شادی نہیں کرو گے، کمائی کھاؤ گے اس کی؟ وہ اسے گھورنے لگی۔ میں نے یہ نہیں کہا، لیکن کم از کم زندگی میں سے کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے پڑیں، اسے اس قابل ہونے دیں۔ بس کر دو، اگر تمہاری سوچ پر چلی تو ہو گیا پھر تم دونوں بہن بھائیوں کا رشتہ۔ وہ دونوں ہی چپ رہے۔ اچھا خیر بات سنو، اور بھڑکو گے نہیں تم؟ وہ پہلے ہی بولی۔ وہ لب بھینچے نوالا چباتا انہیں دیکھتا رہا۔ تمہارے چچا ہے نا؟ زاویار کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ وہ چہرے پر بلا کی سنجیدگی ایسی تھی جیسے وہ کچھ بھی سننا نہیں چاہتا ہو، بس ان کا لحاظ کر رہا ہوں۔ ان کا فون تمہارے نانا جان کے پاس گیا تھا۔ بڑی نازک حالت ہے ان کی، منتیں کر رہے تھے کہ ایک بار تمہیں دیکھنا چاہتے۔ یہ تماشا بند کر دیں بس۔ اس نے پلیٹ ہی پھینک دی۔ زاویار، میرین اس ری ایکشن پر گھبرا اٹھی۔ وہ گھٹیا، نیچ، 2 ٹکے کے لوگ، اف امی اف، میں کیا کروں آپ کا؟ اس نے آپ کی عزت لوٹنے کی کوشش کی تھی، بھول گئی ہیں آپ؟ وہ چلا اٹھا۔ میرین کانپ سی گئی، حیا بھی کپکپا گئی کیونکہ عرصے بعد اس کا یہ روپ دیکھا تھا۔ آپ تو لمحوں میں ایسے سب بھول رہی ہیں جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ اتنا سیاہ ماضی ہے ہمارا کہ حال کو کتنا بھی سنوار لیں، جب سوچنے بیٹھیں گے تکلیف ہوگی، لیکن آپ میرے حال میں ماضی کی جھلکیاں دیکھنا چاہتی ہیں، آپ مجھے اذیت دے کر خوش ہونا چاہتی ہیں۔ حد ہے امی، وہ کہہ کر باہر نکل گیا۔ زاویار، وہ پیچھے رو پڑی۔ حیا نے ماں کو سنبھالا۔ اب وہ کیا کہتی انہیں کہ وہ ایسا کرتی کیوں ہیں؟ لیکن وہ بنا کچھ بولے بس یہی کہتی رہی کہ بھائی آ جائیں گے، آپ فکر نہ کریں۔ وہ باہر نکلا، گاڑی میں سوار ہوا اور شامل کے پاس آ گیا۔ اس کے ہاتھ پر پٹی بندھی دیکھ وہ ایک دم اس کے نزدیک ہوا۔ ٹھیک ہو تم؟ یہ کیسے لگی؟ کچھ نہیں، بس ویسے ہی، تو سنا۔ وہ کافی کا مگ اس کی طرف بڑھا گیا۔ میرے لیے اور بنوا دو، اور بوا سے کہنا کہ کافی بنا کر چلی جائیں بس۔ شامل کا انداز تھکا تھکا اور آج سنجیدہ تھا۔ میں ٹھیک ہوں۔ وہ کافی کا سپ لیتے نیوز دیکھنے لگا۔ آف کورس اس گھر میں شاہ نیوز کے علاوہ چلتا ہی کیا تھا؟ وہاں رپورٹر نے شامل کی گرفتاری سے لے کر ہر نیوز نشر کر دی تھی۔ زاویار نے کب پٹک دیا۔ وہ سیاسی بندہ ہے۔ شامل، تجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ بات؟ تیری جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ کیوں نہیں ہے تجھے خود پر کنٹرول؟ وہ خفگی سے بولا۔ میں خود پر کنٹرول کیا ہوا ہے، تبھی بس اتنا ہی ہوا ہے، وہ بولا، اور کافی بن چکی تھی تب تک وہ کافی پینے لگا۔ زاویار نے LCD بند کر دی۔ کچھ نہیں کر سکتا میں تیری سوچ کا، تیری ضد کا اور تیرے غصے کا۔ تو نہ کر پھر، پوچھ بھی مت۔ شامل سر جھٹک گیا۔ زاویار نے گہرا سانس بھرا۔ چل باہر چلتے ہیں۔ وہ بولا تو شامل بھی کھڑا ہو گیا جیسے اس کا بھی دل ہو، لیکن دونوں کافی کے اپنے اپنے ساتھ لے کر اٹھے تھے۔ وہ دونوں باہر نکلے اور زاویار کی گاڑی میں سوار ہوتے ساحل سمندر کے کنارے آ گئے۔ دونوں ہی لہروں کو دیکھ رہے تھے، گویا اپنی اپنی سوچوں میں مشغول۔ یہ دھن نامی لڑکی کی شادی کب شروع ہو رہی ہے؟ کچھ پتہ؟ شامل نے اچانک ہی پوچھا۔ بس کل سے شروع ہیں فنکشنز، لیکن تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ ویسے ہی، شامل نے شانے اچکا دیا۔ ادھر دیکھ، کیا کھچڑی پک رہی ہے؟ وہ جیسے یقین نہیں کر پایا، کیونکہ جس انسان نے کبھی ان لوگوں کو دیکھا تک نہیں، وہ سوال کیوں کر رہا تھا۔ اوفو یار، جانے کا ارادہ ہے شادی میں؟ واقعی؟ وہ شوق تھا۔ ہاں، وہ لاپرواہ ہوا۔ صحیح۔ نواز ماموں نے سیدھا کر دیا تجھے؟ زاویار نے کافی کا سپ بھرا۔ سیدھا ہی تو ہو گیا ہوں، پہلے بس حسین کی وجہ سے کر رہا تھا، اب نواز صاحب کو تارے دکھانا چاہتا ہوں۔ کیا مطلب؟ وہ اس کی بڑبڑاہٹ سمجھا نہیں۔ کچھ نہیں، تو سنا۔ اس نے بات کا رخ بدل دیا۔ وہ دونوں تادیب وہاں کھڑے ایک دوسرے سے باتیں کرتے رہے۔ اگلے دن دھن کی مایو تھی، گھر میں گہما گہمی تھی۔ حسین اور وردہ کو زبردستی نواز صاحب اپنے ساتھ لے آئے، جبکہ مہرین حیا بھی یہیں تھی۔ مہرین نے زاویار کو کافی زور زبردستی کہا تھا کہ وہ لازمی آئے، جبکہ اس کا ارادہ نہیں تھا کیونکہ اس کا ڈیوٹی ڈے تھا۔ روحان بھی کام کرتا پھر رہا تھا، اسفند دادا کے ساتھ تھا، جبکہ بہزاد آج بھی کام میں مصروف تھا۔ ہلچل ہی گھر میں الگ تھی، ہر دوسرا شخص خوش تھا۔ نیلم نے عشا کا ہاتھ پکڑا اور بیٹھ گئی۔ کیوں کام کرا رہی ہو ان لوگوں کے؟ آپ ہی ہر وقت نئی گیمز میں رہتے۔ وہ سر جھٹک گئی۔ تم نہ زیادہ زبان نہ چلاؤ بس اب۔ وہ گھور کر بولی تو وہ چپ ہو گئی۔ لڑکیوں، یہ گیندے کے پھولوں کے گجرے تم سب کے ہیں۔ ماما نے مسکراتے ہوئے سب کو دیے تو سب نے اپنے اپنے اٹھا لیے۔ اچھا اب تیاری پکڑو، ایسے ہی بیٹھی ہو ساری باتوں میں لگی ہو؟ وہ ڈپٹ گئیں تو سب اپنی اپنی جگہ سے اٹھ گئیں۔ کاش شامل آ جائے، ایک عرصہ ہی ہو گیا دیکھا ہی نہیں اسے۔ نیلم بولی تو وردہ نے اس کی سمت چونک کر دیکھا۔ وہ مسکرانے لگی تو وردہ بھی ہلکا سے مسکرا دی۔ تم نے عشا اس سے بنا کر رکھنی ہے، سگی بہن ہے شامل کی۔ وہ بولی تو عشا نے گہرا سانس بھرا۔ اس کی آنکھیں اس ہینڈسم کو ڈھونڈ رہی تھی جو نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ وہ بس کچھ دیر میں تیار ہو گئی۔ تیمور منزل کے ہال روم میں ہی اس کی مایو تھی۔ دھن تیار ہو کر پارلر سے آ گئی تھی۔ کسی نے اسے نہیں دیکھا تھا۔ نائلہ کمرے میں آئی تو دھن ایک دم کھڑی ہو گئی۔ نائلہ اس کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ ہلکی روشنی میں بھی وہ ایسی لگ رہی تھی جیسے کسی دعا نے انسانی روپ دھار لیا۔ پیلے رنگ کے نفیس لباس پر باریک گوٹے اور ہلکی کڑھائی چمک رہی تھی۔ دوپٹہ نرمی سے اس کے سر پر رکھا تھا، جس کے کنارے اس کے چہرے کے گرد سنہری ہالہ سا بنا رہے تھے۔ اس کے لمبے ریشمی بھورے بال آدھے کھلے تھے اور باقی کو نازک سی چوٹی میں سجا دیا گیا تھا، جس میں تازہ گجرا مہک رہا تھا۔
चंद नरम लटें इसके गुलाबी रुखसारों को छू रही थीं। इसकी बड़ी बड़ी मासूम आंखों में शर्म, खुशी और आने वाले कल के बेशुमार ख्वाब एक साथ झलक रहे थे। होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी, जैसे वो खुद भी अपनी खुशी पर यकीन न कर पा रही हो। कानों में छोटे से झुमके, हाथों में पीले और सुनहरी चूड़ियों की खनक और मेहंदी से सजे हाथ इसकी दिलकशी को मजीद बढ़ा रहे थे। वो किसी शहजादी की तरह नफीस मगर अपनी मासूमियत में सबसे ज्यादा हसीन लग रही थी। दरवाजे पर खड़ी नायला ने जब इसे देखा तो चंद लम्हों के लिए खामोश रह गई। उसकी आंखों में मोहब्बत और फख्र एक साथ उतर आए। इसे यूं महसूस हुआ जैसे कल तक इसकी उंगली पकड़कर चलने वाली नन्ही सी बच्ची आज जिंदगी के नए सफर की दहलीज पर खड़ी थी। नायला धीरे धीरे उसके पास आई, इसके चेहरे पर मोहब्बत से हाथ फेरा और मुस्कुराते हुए बोली, मेरी नजर न लग जाए मेरी गुड़िया को, आज तो चांद भी तुझसे रोशनी मांगेगा। धुन ने शर्म से नजर झुका ली और इसके रुखसार पहले से भी ज्यादा गुलाबी हो गए। इस लम्हे में माँ की दुआ, बेटी की मासूमियत और माइयों की खुशियाँ एक खूबसूरत तस्वीर बन गई थी। ओहो, जज्बाती सीन चल रहा है। रूहान की शरारती आवाज़ पर वो दोनों मुतवज्जा हुई। वाह भाई, बारबी लग रही हो तुम तो। उसने मोबाइल बुलंद किया और माँ और बहन के शाने पर हाथ रखता वो तस्वीर खींचकर हल्का सा मुस्कुराया। बाहर जाओ रूहान मियाँ, यहाँ लड़कों का काम नहीं। नीलम धुन को लेने आई थी, आंखें घुमाकर बोली, दिल तो कर रहा है आपका दुपट्टा लेकर बन जाऊं नीलम तूफान, मेरा मतलब नीलम भाभी, और फिर लड़कियों में रस्म करूं बैठकर। वो बोला तो धुन और नायरा हंसी रोक गई। नीलम को अलबत्ता ये मजाक पसंद नहीं आते थे। वो तिरछी निगाहों से उसे घूरती रही। अच्छा भाई, जा रहा हूँ, एक तो ये घर नहीं कैद खाना, जरा जो खुलकर किसी को ताड़ ले बंदा। बड़बड़ाता हुआ अभी वो बाहर निकलता कि रुक गया। सामने से हया अपना लेमन कलर का दुपट्टा दुरुस्त करती अंदर ही आ रही थी। माथे के बीच में हल्के फुल्के से मेकअप के साथ बस बिंदिया लगी थी। वो बिलाशुबा काफी खूबसूरत लग रही थी। हया ने भी कहा, सही है। हया गुस्से से मुड़ी। वो अनजान सा हो गया। हाँ जी, आप मुस्लिम खातिन हैं मोहतरमा? वो अनजान बना पूछ रहा था। देखें रूहान, आप तमीज से रहा करें। जिस कदर गंदे घटिया इंसान आप हैं ना, तो कम से कम घर की औरतों को तो बुरी निगाह से देखना बंद करें। एकदम हया ने उसको झाड़ा तो वो सब निगाहों से उसे देखने लगा और एकदम उसका हाथ जकड़ लिया। ये क्या मुझ जैसा इंसान लगाया हुआ तुमने? हाँ, कैसा हूँ मैं, बताओ जरा। मुझे आपके मुंह नहीं लगना, छोड़े मुझे दर्द हो रहा है। वो इससे बाजू छुड़ाने की तवज्जो करने लगी। बात सुनो मेरी, तुम अभी इन्हीं लड़कियों जैसी हो। तुम भी उन्हीं लड़कियों जैसी हो जैसे सारी दुनिया की लड़कियां हैं, अनोखी अप्सरा नहीं हो गया, छोड़े मेरा बाजू। या मैं चीख कर बुलाऊं? जावियार को बाहर देखकर उसने उसका हाथ झटके से छोड़ा और उसे घूरता बाहर निकल गया। छोड़ूंगा नहीं, वो बड़बड़ाया। जबकि हया के बाजू में दर्द सा उठा, उसकी आंखें भीग गईं। वो अपने हाथ को उसके लम्ब से महफूज करने के लिए हाथ पर बार बार झाड़ने के अंदाज में हाथ मारने लगी। हया, इधर आओ। महरीन की आवाज़ पर खुद को कंपोज करती अंदर आ गई। धुन को बीच में बिठा दिया गया था और इसके इर्द गिर्द कई थाल पड़े थे, सुनहरी तांबे के, जो रॉयल सी लुक दे रहे थे, जिनमें उपटन, एक तरफ दूध था और एक तरफ गुलाब का पानी, जिसमें गुलाब के फूल भी बिखरे हुए थे। खुशबू उठ रही थी। घर के सब बड़ों ने उसको उपटन लगाया और उसकी माँ ने उसे दूध पिलाया। ये रस्में माइयों की रस्म में उनके खानदान का हिस्सा थी। और फिर गुलाब का पानी उस पर थोड़ा थोड़ा छिड़का गया, जिससे उसके वजूद में एक अनोखी सी खुशबू उतर गई। वो सब बड़ी शौक से बड़ों को ये काम करते देख रही थी। वरदा हैरान थी, उसने आज से पहले किसी का माइयों का फंक्शन अटेंड किया भी नहीं था। फिर सब कंवारी लड़कियों ने उसे तेल लगाया था और एहतियात की थी कि उसकी तैयारी खराब न हो। हुरैन मुस्कुराती निगाहों से उसे देखती, तस्वीरें खींचने लगी। बस इसके बाद असफम के नाम की कोई चीज़ उस पर नहीं लगेगी। वो तल्खी से सोचती मुख्तलिफ तस्वीरें लेती रही। मिठाई खिलाई गई, हंसी मजाक और कहकों में ये फंक्शन तकरीबन 2 घंटे में मुकम्मल हो गया। अब सब वैसे ही बैठे थे और मर्द भी आ गए थे, यानी सबको आने जाने की इजाज़त भी मिल गई थी। धुन पहले दादा जान से मिली थी, उन्होंने फ़ख्र से उसकी पेशानी चूमी। फिर खाने का शोर सा उठ गया। खाना सब खा रहे थे कि लड़कियों ने गाना लगा लिया। वो सब धुन को लेकर हॉल में हल्ला गुल्ला करने लगी। अचानक उसी लम्हे शामिर ने तैमूर मंजिल में 17 साल बाद कदम रखा। वो अंदर आया तो सब उसे देख कर दंग रह गए, यहाँ तक कि खुद नवाज भी।